ایک اللہ والے کے واقعات میں آتا ہے کہ وہ راستے سے گزر رہے تھے تو ایک بچھو جو تھا وہ غوطے کھا رہا تھا پانی کے اندر, دم توڑ رہا تھا. وہ آگے بڑھے اور انہوں نے وہ بچھو کو اٹھایا اپنی ہتھیلی پر. اب آپ جانتے ہیں کہ اسکوپیون اور بچھو کا کام تو ڈنک لگانا ہے. جیسے یہ ہتھیلی ملی اللہ والے کو ڈنک لگا دیا, تڑپ گئے اور چھوڑ دیا پانی کے اندر. لیکن پھر بچھو کا ڈوبنا دیکھا نہیں گیا, دوبارہ پانی میں ہاتھ ڈال کر اسے اٹھایا, پھر اس نے ڈنک لگایا, تڑپ کر پھر چھوڑ دیا. تیسری مرتبہ جب انہوں نے ہاتھ ڈالا پانی میں اسے ڈوبتے ہوئے کو بچانے کے لیے اور اٹھانے کے لیے, تو مریدین نے کہا حضرت جب یہ آپ کو ڈنک لگا رہا ہے تو کیوں اسے بچانے کی فکر کرتے ہیں, یہ تو ڈنک لگانے کا عادی ہے, ڈنک ہی لگائے گا, آپ کتنا بھی بچائیں اس کو. اللہ والے نے جواب دیا جب یہ اپنی بری عادت نہیں چھوڑتا تو میں اپنی اچھی عادت کیسے چھوڑ دوں.